الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. عزيز ساتيو او يا ايوسو طهارت کو اسلام کی بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے. کئی جگہ آپ نے سنا ہے اور جانتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پاکی یہ آدھے ایمان کا درجہ رکھتے ہیں. ایسا کیوں کہا گیا؟ اس لیے عبادات میں بہت سارے مسائل یا اعمال ایسے جن کا براہ راست تعلق حرص ہے. اسلام کے ارکان کو آپ دیکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادتین کے بعد توحید اور رسالت کے اقرار کے بعد جس عبادت کو پہلے درجے پر رکھا ہے ارکان اسلام میں وہ ہے نماز. اور اگر میں یہ سوال کروں کہ یہاں سب نے سارے لوگوں نے نماز پڑھی لیکن رسول کسی نے نہیں، آپ کو جواب دیا ہوگا کیا اس نے نماز قائم لوگوں کی نماز سے جواب نماز کسی بھی سے لی. حالانکہ نماز میں سنتے پڑی ہیں، نماز میں اہم سارے قیام کیا ہے، رکوع کیا ہے، سجدہ کیا ہے، یہ سارے اعمال اپنی جگہ ہے لیکن پاکیزگی حاصل نہیں کی گئی. اردو نہیں کہ اگر نماز کسی کی بھی صحیح نہیں ہوئی بلکہ وہ ایک پریکٹس ہے، ایک ورزش کی طرح وہ نہیں جانتے ہیں. معلوم کیا کہ طہارت کو اسلام کے بڑی اہمیت حاصل ہوئی. الحمدللہ آج روز اتوار بعد نماز عشاء سے ہم جو کورس شروع کرنے جا رہے ہیں جن کا عنوان ہے اس کا عنوان ہے پاکی کے مسائل. یہ کلاس ان شاء اللہ 15 دن میں صرف ایک بار ہوا کرے گی، 15 دن میں ایک بار. اب آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس اہم موضوع کو سنیں کیونکہ اس کا تعلق براہ راست خصوصی طور پر نماز سے بہت زیادہ ہے. نماز اس کا تعلق بہت سارا ہے، جن میں بہت سارے مسائل اور بھی آئے ہیں لیکن بطور خاص اس کا تعلق نماز سے بہت زیادہ ہے. لہٰذا میری یہ گزارش ہے آپ سبھی سے کہ آپ اس کورس کا حصہ رہیں. بہت زیادہ آپ کا وقت نہیں ہے ان شاء اللہ 15 سے 20 منٹ جیسا کہ شیخ صاحب نے کہا، اور اس میں ہم مسائل طہارت کی جاننے کی کوشش کریں گے. آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں طہارت اس کا معنی کیا ہے. طہارت اس کا معنی کیا ہے؟ اولا تو یہ بات یاد رکھیے شریعت کے اندر جب کسی لفظ کو ہم استعمال کرتے ہیں کوئی بھی لفظ ہو، مثلا توحید ہو، سنت ہو، صلاح یعنی نماز، طہارت یعنی باقی، حج طریقے پر زکاۃ، تو یہ سارے جو الفاظ ہیں اصطلاحات ہوتی ہیں ان کے دو قسم کے معنی ہوتے ہیں. کتنے قسم کے معنی ہوتے ہیں؟ دو قسم کے معنی. اور ان دونوں معنی کو جاننا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہوتا ہے تاکہ اس عنوان کو سمجھے، اور ان کے دونوں معنی کے معلوم ہونے کے بعد اس کے اتنے میں جو مسائل آتی ہیں وہ سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے. اب دو اعتبار سے کیسے اس کا معنی ہوتا ہے؟ پہلے ہم یہ لفظ دیکھیں جو عنوان ہمارا ہے موضوع ہے باقی کے مسائل. عربی میں کہتے ہیں طہارت، اردو میں کہتے ہیں اس کو طہارت، اور عربی میں اس لیے اس کو لایا جاتا ہے. یہ جو لفظ ہے طہارت یا اردو میں آپ کہتے ہیں طہارت یا اس کو اور زیادہ جو آسانی کے لیے پاکی حاصل کرنا، اس کی ہم دونوں معنی کو دیکھیں. دونوں معنی یعنی لغوی اور شرعی اصطلاحی. لغوی یعنی کسی بھی لفظ کو جب ہم کہتے ہیں یا بولتے ہیں تو اس زبان میں اس لفظ کا معنی کیا ہوتا ہے، اس زبان میں اس لفظ کا معنی کیا ہوتا ہے. یہ لفظ آپ نے دیکھا الطہارۃ، یہ عربی کا لفظ ہے. عربی زبان کی جو ڈکشنریاں ہیں، جو لینگویج کی بکس ہیں جہاں پر کسی بھی لفظ کا معنی نکلتا ہے یا ملتا ہے، وہ ڈکشنریاں اس کا معنی کیا بیان کرتی ہیں؟ پاکی حاصل کرنا، پاکی صفائی وغیرہ کے معنی میں اس کا استعمال ہوتا ہے. پاکی صفائی وغیرہ کے معنی میں اس کا استعمال ہوتا ہے. لیکن یا
ये माना आपने देखा है डिक्शनरी के अंदर से लैंग्वेज के हिसाब से, लेकिन क्या शरीयत में भी अब पहाड़ा इस सुलमान को पढ़ने जा रहे हैं, सुनने जा रहे हैं, इसके मसाइल को जानने जा रहे हैं, क्या शरीयत में भी इसका माना सिर्फ पानी का जल करना है, कुछ मखसूस माना है? शरीयत हमारी इसके एक मखसूस माना को देती है, और जब हम बाकी मसाइल सीख रहे हैं तो जरूरी है क्योंकि आप शरीयत के रूप से मसाइल सीख रहे हैं तो शरीयत में इसका माना क्या किया है ये जानना हमारे लिए क्या है जरूरी है। शरीयत में इसका माना क्या किया है ये जानना हमारे लिए जरूरी है। आम माना नहीं करता विषय के दरबार से देखेंगे पाकी हासिल करना, पाकी सी पाकी वगैरह, इस तरह का माना इसका होता है पाकी आपके लिए या पाकी हासिल करना, ये सब माने इसकी होती है। अब शरीयत के अंदर हमारी जो इस्लामी शरीयत इसके अंदर इसका माना क्या होता है शरीयत हासिल, दोनों तालीफात को क्या करें, एक होती है लोही लुगत से बना है लोहियन, उस जुबान की जो डिक्शनरिया है उससे क्या माना है उसका होगा। अब हम चूंकि पढ़ रहे हैं और शरीयत जारी जारी हमारे अपनी जुबान में, लिहाजा किसी भी लफ्ज को अगर सुनेंगे तो उसका माना अरबे की डिक्शनरी में ही देखेंगे पहले, तो उसको कहते हैं लोही। दूसरा होता है शरीयत, यानी शरीयत ने क्या माना उसको दिया। अब ये जो लफ्ज पहाड़ा है पाकी शरीयत में क्या इसका माना होता है, हदस को खत्म करना और नजासत को जाहिर करना। अब हदस इसका माना क्या होता है और नजासत मिसवाक को सोचते नापाकी वगैरह दोनों के माना नापाकी होते हैं, लेकिन यहाँ ये समझना ही जानना जरूरी है कि क्या जिस चीज को मैं नजासत कहूँ नजासत है, इसको आप कहें वो नजासत है नहीं, जिसको शरीयत कहेगी नजासत वो क्या है नजासत। तब वो सारी अकसाम या इसमें जिनको शरीयत हदस कहती है जिनको इस्लाम नजासत कहता है उनको खत्म करना क्या कहते हैं इसको तहारत, क्या कहते हैं तहारत। तहारत का माना क्या होता है, नजासत को जाहिर करना खत्म करना, हदस को दूर करना। अब कहाँ से दूर करना, लिबास बदन जगह वो सारे मसाले इन शाला आगे उस चीज से आपके सामने आए। तो इसको मिसाल से समझ, मिसाल के तौर पर आपने छोटे बच्चे को गोद लिया, अब बच्चे ने आपके बदन पर कपड़ों पर पेशाब कर दिया, आप गए शरीयत ने जैसे रहनुमाई की है उसी तरीके पर आपने अपने लिबास को पाक कर लिया, अपने बदन को पाक कर लिया, माना क्या हो आपने तहारत हासिल कर ली। अब इस्तेमाल करते हैं उर्दू जुबान में बच्चे को अपने गोद में लिया, बच्चे ने पेशाब को गंदगी कर दी, अब वो जो गंदगी बदन के पास पाए उसको आपने शरीर यहाँ से खत्म किया क्या कहा जाएगा, तहारत मैंने हासिल की आपने तहारत को हासिल किया ये माना है बस। अब हम देखते हैं इसका माना मैंने क्यों, इस बात की हम कोशिश करें कि कापी या नोटबुक के साथ रखें ताकि चीजें आपको दिखे, क्योंकि अब 15 दिन के बाद आएंगे गैस वाली 15 दिन में इंसान एक दिन पहले चीज भूल जाते हैं, 15 दिन का गैस वाली तो खत्म हो जाए, तो कोशिश करें इसकी इल्म है इसके
اهميه دنيا الاساس البنيادي سيف حديد عبد السامي دي سي مكتوب عليه الله يسوع صلى الله عليه وسلم في الفرمان المبارك قام بفرمايا الطهور شطر الايمان پاکیزگی حاصل کرنا طہارت کو طہارت پر عمل کرنا پاکی حاصل کرنا آدھا ایمان ہے کیا معنی ہے آپ آخرت میں نماز کے بغیر کامیاب نہیں ہونے والے ہیں اور آپ دنیا کے اندر اللہ کے یہاں ایمان والے شمار نہیں ہوں گے جب تک آپ کے پاس نماز نہ ہو اب نماز کی بنیاد کیا ہے نماز کی بنیاد پاکی تو آپ سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے طہارت کو آدھا ایمان کیوں کہا اس لیے کہ نماز جیسی بڑی عبادت جس کے بغیر آدمی مسلمان نہیں ہوتا جس کے بغیر انسان قیام کے لیے کامیاب نہیں ہونے والا ایسا ایسی عبادت اللہ نے بنایا اس کا ایسی پاکیزگی سے اس کی بنیاد پاکیزگی ہے تو اس سے ایسا اس کا معنی اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اطہر شطر الایمان پاکی آدھا ایمان یہ پہلی حدیث دوسرا پوائنٹ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول نے حدیث اتارے یہ جو ہے پاکیزگی یا وضو آپ نے فرمایا یہ نماز کی کنجی ہے نماز کی کنجی اللہ کے رسول نے فرمایا آپ نے فرمایا لا تقبل صلاة بغیر طهور کوئی بھی نماز اللہ تعالیٰ بغیر وضو کے قبول نہیں کرتا ہے کوئی بھی نماز اللہ تعالیٰ بغیر وضو کے قبول نہیں کرتا ہے کیا معنی ہے آپ نے نماز پڑھی پوری رات جاگ کر پوری پانچوں رکعت کی نماز لیکن وضو نہیں تھا آپ کی نمازیں ساری کیا ہیں ایک جملے میں آپ خود کہنے کے لیے برباد ہیں کیونکہ آپ کے پاس کہنے کے لیے بنیاد ہے کیا بنیاد ہے اللہ کی شریعت یہ کہتی ہے کہ نماز وضو کے بغیر نہیں ہوتی بندے نے وضو کے بغیر نماز پڑھی آپ کیا کہتے ہیں نماز باطل ہے باطل ہے باطل ہے کیوں وضو نہیں تھا یہ آپ کی اسی طریقے پر قرآن کریم نے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم ایمان والو جب نماز کے لیے کھڑے ہونا چاہو اپنے چہرے کو دھو فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں تک فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق اپنے چہرے اس طرح کیا ہے مسح وارجلکم الى الکعبین اور اپنے پاؤں کو تفضل کر کیا ہے دھولی نہ کرو کیا کہا گیا نماز کی شروعات سے پہلے نماز کو قائم کرنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے قرآن نے طہارت کی اہمیت ہمیں بتائی دوسری چیز قرآن کریم آپ تلاوت کرتے ہیں پڑھتے ہیں اللہ مجھے آپ کو توفیق دے قرآن کریم کو چھونا بغیر وضو کے جائز نہیں ہے یہی صحیح بات ہے اللہ کے رسول حدیث ہے آپ نے فرمایا لا یمس القرآن الا طاہرون وہی انسان قرآن کریم کو ہاتھ لگائے چھوئے جو پاکیزگی کی حالت میں ہو جس کا وضو ہو بغیر وضو کے قرآن کریم کو چھونا بھی صحیح نہیں انسان گنہگار ہوگا لہذا یہاں سے آپ کے سامنے طہارت کی اہمیت بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی تلاوت کو بڑی اہم عبادت قرار دی لیکن اس عبادت کو انجام دینے کے لیے کیا ضروری ہے وضو کرنا طہارت حاصل کرنا جس طریقے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے پر جس میں آپ نے اس بات کو بیان فرمایا کہ استقسموا من البول اے لوگو پیشاب کی گندگی سے دوری اختیار کرو بچو پرہیز کرو فإن عامة عذاب القبر منه آپ نے اس لیے کہ عام طور پر زیادہ تر قبر کا عذاب پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے کیا معنی ہے انسان پیشاب کر رہا ہے لیکن پاکیزگی کا اہتمام نہیں کرے قطرات بدن پر اڑ رہے ہیں جس پر اڑ رہے ہیں کپڑوں پر اڑ رہے ہیں کوئی خیال نہیں ہے اس کو آپ اس چیز پر غور کریں یعنی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ طہارت کے مسائل کو جانے بغیر سمجھے بغیر انسان کے لیے قبر کے عذاب سے بچنا نہایت ہی مشکل ہے اور طہارت کے مسائل کو جاننے والا انسان بآسانی قبر کے عذاب سے محفوظ ہو سکتا ہے اس لیے اسے معلوم ہے مجھے پیشاب کرنا ہے تو طریقہ کیا ہے کیسے پاکی حاصل ہو اگر غلطی سے چھوٹ ہو جائے کپڑوں پر گندگی آ ہی جائے تو شریعت کے رہنے والے سب معلوم ہے تو معلوم ہونے کی وجہ سے اور علم ہونے کی وجہ سے قبر کے عذاب سے محفوظ تو یہاں یہ حدیث کیا بتاتی ہے کہ طہارت کا علم حاصل کرنا انسان کے لیے نہایت ضروری ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استنسیمو من البول فإن عامة عذاب القبر منه اپنے پیشاب سے تم اپنے آپ کو
بچا کر رکھوں، پیشاب کی ناپاکی سے پرہیز کروں، دوری اختیار کروں، اس لیے کہ عام طور پر قبر کا عذاب اسی کی وجہ سے ہوتا ہے، اسی لیے کہ آپ کی بیوی آپ کی حلال سے ہمسری کرنا، اسے جمع کرنا، فائدہ اٹھانا، جیسے اللہ نے ہم دیا اس سے مقابلہ. لیکن اگر بیوی ناپاکی کی حالت میں ہو شریعت کہتی اس کو ہم بستری کرنا اس کے ساتھ میں آپ کے لیے کیا ہے حرام ہے، ہم بستری کرنا آپ کے لیے کیا ہے حرام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے يسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى يطهرن. یہ لوگ آپ سے اگر سوال کرتے ہیں کس چیز کے بارے میں، حیض کے بارے میں، آپ اسے بتائیں وہ ایک ناپاکی ہے، لہٰذا تم اپنی عورتوں سے ناپاکی کی حالت میں، حیض کی حالت میں دور رہو. دور رہنے کا معنی یہ نہیں کہ آپ کھانا پینا ان کے ساتھ چھوڑ دیں، اس کے آس پاس آپ نہ لے کے گھر میں ہی نہ، بہانا یہ ہے تاکہ اللہ نے فرمایا ولا تقربوهن حتى يطهرن، جب تک وہ حیض کی گندگی سے پاک نہ ہو جائے تم ان سے قربت نہ کرو، ان سے قریب نہ جاؤ، مانا جائے ہم بستری نہ کرو. آپ نے دیکھا یعنی وہ بیوی جس کو انسان بعض کلمات پڑھ کر اپنے لیے حلال کرتا ہے، وہی بیوی ناپاکی کی وجہ سے اور اپنی اس کے لیے حرام ہو جاتی ہے، اس سے جمع اور بستری کرنا حرام ہو جاتا ہے. کیا معلوم ہوا؟ طہارت کے مسائل کو جاننا نہایت ہی ضروری ہے. نہیں جانے گا انسان کئی مرتبہ یہ غلطی کر سکتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں کہ بیوی کی یہ کنڈیشن ناپاکی کی ہے کہ نہیں، اسے معلوم نہیں ہے کیا کنڈیشن ہوتی ہے، حیض کی نشانیاں کیا ہوتی ہیں، حیض کی علامات کیا ہوتی ہیں، اور بیوی کن حالات میں ناپاک شمار ہوئے، کن حالات میں اس سے کہیں جانا صحیح نہیں ہے، کن حالات میں کہیں جانا صحیح، معلوم نہیں ہو، معلوم نہیں انسان کو حرام ہے اس طریقے کا کر لیا، اس نے حرام کام کا ارتکاب کر لیا، اللہ ناراض ہوتا ہے ایسے انسان سے. لیکن ماشاء اللہ اس کے پاس پاکی اور ناپاکی کے مسائل کا علم ہے تو وہ اس طرح کی غلطی نہیں کرے گا. یہ چند باتیں ہیں ایک قرآن آج کے درس میں ان شاء اللہ پہلے میں رکھیں. ہم نے جو بات بتائی ایک مرتبہ مفرد سے میں اس کو دوہراتا ہوں، ان کو آپ ذہن میں رکھیں اور ہو سکے تو نوٹس اس کے ضرور نام بنائیں، چاہے تو آپ یاد کر کے بنا لیں یا اگلی مرتبہ جب لوگ چند کتاب کے یہاں رکھیں. ہم نے پہلے بتائی کہ کسی بھی چیز یا کوئی بھی مسئلہ آپ شریعت میں جاننا چاہ ہیں تو دو اعتبارات سے اس کا ڈیفینیشن، اس کی تاریخ جاننا کے لیے کیا ہوتا ہے ضروری ہوتا ہے، اس کا معنی جاننا ایک لغوی اعتبار سے یعنی اس زبان کی لغت کے شریعت اس کا معنی کیا ہوتا ہے، دوسرا شرعی سے شریعت ایک پرٹیکولر اس کا معنی کیا دیتی ہے، اس کو ایک خاص سمجھ لیں ہو سکتا ہے اسے سنی بنا ہے. جیسے حدیث، لفظ حدیث عربی کا لفظ ہے، اس کا معنی ڈکشنری میں آپ کو کیا ملے گا، گفتگو، بات چیت، آپس میں شوق کرتی ہے. لیکن شریعت اس کا معنی کیا طے کرتی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی عمل جو آپ نے انجام دیا، یہ کیا ہے حدیث شریعت کی نگاہ میں. تو ایک تو لغت ہے جو معنی کیا بتا رہی ہے حدیث کا، گفتگو بات چیت میں بات کر رہا ہوں حدیث، آپ بات کر رہے ہو حدیث، آپ بات کر رہے ہو گفتگو بات چیت میں حدیث. لیکن خاص طور پر جب میں کہوں کہ حدیث پر عمل کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے تو کیا اس کا معنی یہ ہوگا کہ بے بات پر عمل کرنا ضروری ہے؟ نہیں. اب یہاں پر شرعی معنی آ جائے گا، کون سا معنی آئے گا شرعی معنی، شریعت نے جو معنی اس کو دیا کیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، آپ کی حدیث، آپ کی آپ کا کوئی قول اور آپ کا عمل، اب یہاں پر شرعی معنی کیا جائے گا غالب. اب ہم حدیث کا معنی کیا ہے کہ رسول نے کوئی بات کہی ہے، رسول نے کوئی عمل کیا ہے وہ حدیث. تو یہ دونوں معنی کو شریعت کے مسائل کے جاننے کی روح میں جاننا یہاں ضروری ہوتا ہے. اس کے بعد ہم نے کہا طہارت کا معنی پاکی حاصل کرنا، پاکی اس کی سارے معنی اس کو ہوتے ہیں، اور شریعت کی حدث کو دور کرنا، نجاست کو ظاہر کرنا. اب حدث میں کیا چیزیں داخل ہوتی ہیں، کیا اس کا ڈیفینیشن ہے، وہ اگلے دروس آپ کے سامنے ہیں، نجاست کسے کہتے ہیں، کیا اس کی تعریف ہے، کتنے قسمیں بہت ساری نجاست مسئلے کیا قسمیں اس کی، وہ ساری بتائیں گے. اہمیت کہی بات کہ نماز بغیر وضو کے قائم نہیں ہو سکتی، اسی طریقے پر قرآن کریم کی چھونا نماز اور وضو کے بغیر باقی کے بغیر جائز نہیں. ایسے ہم نے کہا کہ قبر کا عذاب ناپاکی کی وجہ سے، پیشاب کے روکے انسان کے اندر آنے کی وجہ سے، اسی طریقے پر حیض کی حالت میں جو کہ ناپاکی کی حالت ہے، عورت سے قریب جانا اللہ تعالیٰ نے جائز نہیں رکھا کیونکہ وہ ناپاکی کی حالت ہے. اس سے
آپ سامنے پاکی کے مسائل کو جاننے ان کا علم حاصل کرنے کی اگر وعدے ہوتی ہیں اللہ مجھے عام ہو شریعت کے سارے مسائل سے ایک رکھنا ہے، خاص طور پر عقیدے کی اور عبادات میں جو اہم ترین چیزیں خاص طور پر نماز اور نماز کے لیے مسائل کو تہار ساری چیزوں کا علم حاصل کرنے کی توفیق دے اور جو جن سیکھے ان پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ صلی اللہ علیہ وسلم محمد علیہ وسلم